ईद का दिन था। मैं ड्योढ़ी के पास खड़ी थी। कुंडी बजी। सहन में इस दम कोई न था। मजीद अंदर आ गया। वो हमारे घर के बुज़ुर्गों से ईद मिलने आया था। ईद मुबारक कहते ही उसने मुझे इस अंदाज से छुआ कि गुस्से से मैं लाल हो गई। वो मेरा सुर्ख चेहरा भांप कर जल्दी से आगे बढ़ गया। कुछ दिन गुस्सा बरकरार रहा, फिर दिलो जहन में एक अनजानी कसक जागी। ये कसक बढ़ते बढ़ते घाव होती गई। तभी बारिशों का मौसम आ गया। कोयल की कूक के साथ ये कसक भी बुरहा की हूक बनकर कानों को छेदने और दिल को कुरेदने लगी। रूह को बेकल और तन को अंगारा करने लगी। फिर तो मन पागल ने मेरी एक न मानी। अरमानों की भीगी चादर ओढ़कर मैं रात की स्याही में छुपती छुपाती मजीद की बैठक के दर पर दस्तक देने जा पहुंची। उसका घर हमारे घर से मिला हुआ था और उसकी बीवी मैके गई हुई थी। वो घर में अकेला था और मैं इस समय सारे जहां में अकेली थी। हम दोनों मिले, वो भी शायद इसी दिन की राह देख रहा था। उसने अपनी शादी से पहले मुझसे शादी की कसम खाई थी, मगर माँ के दबाव में उनकी भांजी से ब्याह रचा लिया। कसम भुला दी और मेरी मोहब्बत लूली लंगड़ी हो गई। आज मगर जैसे मेरी माजूर मोहब्बत को पर लग गए थे। आखिर इस किस्म का एक बार तो उसे ताना देती जिसको उसने खुद खाया और फिर खुद छूटा कर दिया। पहले तो मैंने उसको खूब जली कटी सुनाई और बेवफाई के तानों से कलेजा छलनी किया। वो चुप सुनता रहा। फिर जब आंसुओं की धारा में सब शिकवे धुल गए तो हमने आलम बेदारी में ही आलम बाला की सैर कर ली। हमारी मोहब्बत का किस्सा 2-4 दिन का नहीं, 10 बरस का था। अब मैं ना चाहते हुए भी उसके पास जाने लगी। अपने कदमों पर इख्तियार न रहा। बुझी हुई राख को कुरेद कुरेद कर हम चिंगारियों को फिर से फूंके मारें तो मोहब्बत का शोला जाग उठता है। किस्सा मुख्तसर, अपने वजूद की तमाम तर रानाइयों और चाहतों के हाथों पाकीज़गी की बेदाग चादर को परे डालकर मैं उसकी हो गई। मुलाकातें रोज़ होने लगीं। घर वालों का खौफ और दुनिया का धड़का जाता रहा। हम उन हदों को छू आए कि जिसकी इजाज़त माशरा नहीं देता। वो मेरी मोहब्बत में सियाना बन गया और मैं उसकी चाहत में अंधी हो गई। मोहल्ले में वो एक शरीफ नौजवान समझा जाता था, मगर इसी शराफत के लिबादे को ओढ़कर वो अब रातों को भी मिलने लगा। मैं उसी को इल्ज़ाम क्यों दूं? दिल नादान पर किसका इख्तियार? भीगी रातों, बरसती बारिशों में ये मैं ही थी जो इसका दर खटखटाया करती थी। उसकी माँ दवा खाकर मदहोश पड़ जाती और बीवी रूठ कर मैके जा बैठी थी। अपने जलते वजूद की तपिश की ताब ना लाते हुए वो बरसती बारिश में गली में निकल आता। तो मैं भी आखिर इंसान थी। मोहब्बत के जज्बात जब अलाव का रूप धार लें तो खुद को संभालना महाल होता है। मैं ही सुलगती हुई घर की दहलीज पार कर लेती तो वो क्या करता? मुझे धक्का देकर तो वापस ना कर सकता था। अंजाम से नज़रें चुरा ली। मैंने बहुत बार बाप की इज्जत और ख़ुद को जान पर खेल कर रात के अंधेरे में सरहद पार की, जिसको बाबुल की दहलीज कहा जाता था। और उसने एक बार फिर कसम खा ली कि कुछ दिन ठहरो, मैं बीवी से तलाक का फ़ैसला निपटा लूँ। ये बरादरी का मामला है और मेरी गर्दन इस हिस्से से बुरी तरह फंसी हुई है। तुमसे जल्द शादी कर लूँगा। एक बार फिर उसने सुनहरा ख्वाब दिखाया और एक बार फिर मैं इस ख्वाब के सुनहरेपन में जकड़ी गई। अंजाम से हम गाफिल थे। जब इसने आंखें दिखाईं तो मैं थर थर कांपने लगी। मजीद से मिन्नत की कि इस आने वाले घटना से निजात ना मिली तो मर जाऊंगी। क्या माँ बाप को मुंह दिखाऊंगी? उसने कहा, डरो नहीं, मैंने कसम खाई है, एतबार करो और ममता का दिल ना कुचलो। मैं तुमसे शादी करने पर तैयार हूँ और फिर क्यों कोई खून नाहक अपने सर लेती हो? राज आश्कार होता है तो होने दो। हर तरह के हालात का मैं जिम्मेदार हूँ। इस कहानी में मेरा नाम आने दो। तुम्हारे घर वालों को मुझ ही से शादी करनी पड़ेगी। नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? वो तालीम याफ्ता हैं, उनको तुम्हारी जान और अपनी आन प्यारी नहीं। अब ये काम तो तुम ही को करना है। अपनी माँ को एतमाद में लो, वरना मैं तो तुम्हारे बाप का दर खटखटा कर ये नहीं कहने वाला कि जल्दी से लुबना की शादी मुझसे कर दो, वरना तुम्हारी नामूस का ताज महल तुम्हारे सर पर गिरने वाला है। उफ, कैसी मुश्किल में डाल दिया था मजीद ने मुझे। दिल तो मेरा भी यही चाहता था कि खुद को हालात के हवाले कर दूं। तकदीर के हाथों में दुखों का मगर बहुत भारी खंजर भी था और मैं दुखों के खंजर को दिल में उतार कर भी मोहब्बत की माला गले में डालना चाहती थी।
اپنے دامن میں چاہت کا پھول ڈال کر دل کے تال پر رقص کنا آرزوؤں کی پینگ میں جھولنا چاہتی تھی۔ ہمت کر کے ماں کو راز بتا دیا۔ وہ کلیجہ تھام کر رہ گئی۔ اب وہ موڑ آ چکا تھا کہ تدبیر سے بھی تقدیر کی سیاہی نہ دھل سکتی تھی۔ والد کو ہمراز کرنے کا حوصلہ ماں میں نہ تھا، اور خاندان کے ماتھے پر میرا یہ راز کلنک کا ٹیکا بن کر لگنے والا تھا۔ ایسے میں دادی نے ہمت کی اور میرے والد کے غصے کو قابو کر کے ان کو راہ دکھائی کہ حل موجود ہے۔ خواہ مخواہ اترانے کی ضرورت نہیں ہے، کالک لگ چکی ہے۔ اب ہر صورت سورج نکلنے سے پہلے اس کو دھونے کی کوشش کرو۔ ہوش مندی کا تقاضا یہی ہے کہ مجید کا گلا جا کر پکڑو، اور وہ تمہاری بیٹی کو قبول کرنے پر راضی ہے تو قاضی بلا لو۔ والد صاحب نے ایسا ہی کیا اور اعلان کر دیا کہ نکاح میں نے مجید سے کر دیا تھا، اب رخصتی ہو گئی۔ یہ سن کر سبھی عزیز سکتے میں آ گئے۔ مجید کی بیوی کو بھی اس کے میکے خبر ہو گئی۔ وہ اپنے روٹھے رہنے پر لعنت بھیج کر بلکنے لگی۔ اب وہ 8 آنسو روتی تھی، اور میں نئی نویلی دلہن بن کر اس کی مہکتی سیج پر چڑھ بیٹھی تھی۔ وقت مقررہ پر چاند سا بیٹا پالنے میں آ گیا تو ساس بھی ہر غم بھلا کر پوتے کے پالنے کو چاؤ سے جھلانے لگی۔ اب مجید کی پہلی بیوی کے میکے والوں کو تاؤ آ گیا، جو منتوں سے نہ مانتے تھے، خود ہی بیٹی کو مجید کے در پر لائے اور گھر میں دھکیل کر پہنچا دیا۔ بیٹی سے کہہ دیا کہ مرو یا جیو، اب تمہارا گھر یہی ہے اور مجید ہی شوہر ہے، ایک اور شادی کر لے یا 3 کر لے، مرد کو 4 کی اجازت تو ہے۔ وہ مرتی کیا نہ کرتی، جو رانی تھی وہ رایا بن کر رہنے لگی، اور میرا حکم گھر پر مہارانیوں کی طرح چلنے لگا کہ جس کو پیا چاہے وہی سہاگن۔ مجید کے گھر والے اب میرے سامنے دبی زبان سے بات کرتے تھے اور سر جھکا کر چلتے تھے۔ اس کی بیوی ٹھنڈی آہیں بھرتی تھی، پھر ان آہوں کو مجید کے ڈر سے دل ہی میں گھونٹ لیتی تھی۔ مجھ سے مگر زیر لب کہتی تھی، گھر کی مالکن بن گئی ہے تو کام بھی سنبھال۔ تب میں جواب دیتی کہ تو نے خود اپنی راج پاٹ کو لات ماری، کیوں اتنے دنوں روٹھ کر میکے جا بیٹھی تھی اور اپنے میاں کو اکیلا چھوڑ گئی تھی۔ اب میں ہوں مالکن، میں نے راج پاٹ سنبھالا ہے تو راج کو کاج سے کیا نسبت۔ تب ساس کو دکھ ہوتا، کہتی مل جل کر شرافت سے رہو، ورنہ کیا، یہ سانجے کی ہنڈیا ہے، یوں ہی رہی تو بیچ چوراہے میں پھوٹے گی۔ بہتر ہے کہ اپنی بھانجی کو میکے بھجوا دو، مجھ سے اس کا یہاں رہنا برداشت نہیں ہوتا۔ بیٹی لبنہ، کیا تم کو خوف خدا نہیں؟ مگر اس کی لاٹھی بے آواز ہے۔ غرض اس تو میں گھر کا وہ حال ہوا کہ تو بھی رانی میں بھی رانی، کون بھرے پنگھٹ کا پانی۔ وہ گھر کا کام نہ کرتی تو مجید سے رو رو کر فریاد کرتی، یہ موری کی اینٹ کیوں چبارے لگی، تو اپنی کرنی آپ ہی بھوگی، میں کیوں تیرا کیا بھگتوں۔ میں جواب دیتی تو وہ گرا لگاتی۔ تب مجید پاؤں سے جوتا کھینچ کر اس کو دے مارتا کہ کہاں تو میرے دل سے اتری ہوئی اترن اور کہاں یہ میرے دل کی رانی، کہاں راج بھوج، کہاں گنگوا تیلی، کہ نہ خود کو لبنہ سے ملاتی ہے۔ اب تو اس کے منہ کو آئی تو چٹیا سے پکڑ کر چلتا کر دوں گا۔ گھر سے جب مجید میری سوتن کو پھٹکارتا، میں پھول کر کپا ہو جاتی اور اپنی کامیابی پر کھل اٹھتی۔ اب نیلی چھتری والے کو تاؤ آ گیا، اس سے یہ ظلم کا تماشا دیکھا نہ گیا۔ اس نے فرشتوں کو اشارہ کیا، انہوں نے پروں کو پھڑپھڑایا اور اس آواز نے حضرت اسرائیل کو متوجہ کیا۔ ساتھ میری بدبختی بھی جاگ پڑی۔ مجید لاہور جا رہے تھے کہ سکھر کے پاس ریل کے حادثے میں فوت ہو گئے۔ موت نے اس ہستی کو ہم دونوں عورتوں کے درمیان سے اچک لیا جو وجہ انات بنی تھی۔ مجھ کو میری سوتن اپنی سیج پر سے دھکا نہ دے سکی، مگر موت نے یہ وار کاری کر دکھایا۔ ہمارے علاقے میں کھلی چھٹی تھی، ہر آدمی کو آزادی تھی کہ چاہے انصاف نہ کر سکے پھر بھی جتنی بھیڑیں چاہے پال لے، نکاح میں چاہے 10 رکھ لے، مگر ان کے حقوق کی پرواہ کس کو ہے؟ وہ تو اپنے رب کے پاس چلے گئے، مگر میں بیوگی کی سفید چادر اوڑھ کر 2 بیٹوں کے ساتھ بوڑھے ماں باپ کی دہلیز پر واپس آ گئی۔ میری سوتن ان کی رشتہ دار تھی، برادری اس کے دکھ سکھ کی ذمہ دار تھی۔ مکان ساس کے نام تھا، وہ میری سوتن کو ملا اور ہر شے پر اسی کا قبضہ ہو گیا۔ وہ 11 بھائیوں کی بہن تھی، جبکہ میرا ایک ہی بھائی تھا، وہ بھی 13 برس کا۔ اب ابا کہتے تھے بدبخت اگر غلط رستے پر نہ چلتی تو آج اتنی بڑی سزا نہ ملتی۔ میں تو مر جاؤں گا، جانے کے بعد تیرے بچوں کا کیا ہوگا؟ اور میں دل ہی دل میں چپکے چپکے کہتی تھی
کہ آپ کو سزا ملی کہ سیدھے سبھاؤ مجید کو رشتہ نہ دیا، اور مجھ سے غلطی ہو گئی، لیکن مجھ کو سزا سوتن سے برا برتاؤ کرنے کے کارن ہو گئی۔ میں نے اس کا دل جلایا، غرور کیا۔ اللہ نے اس غرور کی ایسی سزا دی کہ نہ شوہر رہا اور نہ غرور رہا، گھر سے بھی نکلنا پڑا۔ امید ہے دوستو سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ۔